Now we will see the difference in the pseudocode and the actual computer programming language. As I have told you that pseudocode is a short language, but the full-fledged computer language is written in very detailed form. And pseudocode represent a short language in which we can expand the pseudocode according to different languages. So in a very simple example, we will see the difference between the pseudocode and the actual language. Here we can see the example of cake. If we want to bake a cake, then we need a certain ingredients. For example, we need a 1.5 cup canned or cooked pumpkin because we are going to cook the pumpkin cake, so that's why we need a pumpkin. Next is we need a 1 cup of brown sugar, half teaspoon of salt, 2 spoonfuls of cinnamon, 1 teaspoon ginger, 2 tablespoons of molasses. Molasses is a type of sugar. 3 eggs slightly beaten, 12-ounce can of evaporated milk, 1 unbaked cake crust. So these are the ingredients we need to bake a pumpkin cake. So what we will do, we will combine pumpkin, sugar, salt, ginger, cinnamon and molasses, and then we will add eggs and milk and we will mix thoroughly. Then we will pour into unbaked cake crust and bake in a hot oven up to 220 degrees centigrade for 40 to 45 minutes, or until knife inserted came out clean. केक को हम 220 डिग्री सेंटीग्रेड पे 40 से 45 मिनट तक बेक करेंगे, या उस वक्त तक बेक करेंगे कि जब तक अगर हम उसमें से कोई नाइफ इंसर्ट करें केक में, बनते हुए केक में, और नाइफ को बाहर निकालें तो नाइफ के साथ कोई भी इंग्रेडिएंट्स अटैच नहीं हो, उस वक्त तक हम केक को बेक करेंगे. अगर हम इसको थोड़ा सा और डिटेल में ज़रा एल्गोरिथमिकली देखें, स्टेप वाइज प्रोसीजर, और इसको एल्गोरिथमिक बनाने की कोशिश करें, तो इसमें हम देखेंगे कि क्या चीज़ हम बनाने जा रहे हैं. मेक पम्पकिन केक. और क्या चीज़ें आपको चाहिए? पम्पकिन, शुगर, सॉल्ट, स्पाइसेस, एग, मिल्क, क्रस्ट. पहला स्टेप जो होगा वो होगा प्री हीट ओवन 420 फ़ारेनहाइट या 220 डिग्री सेंटीग्रेड. उसके बाद हमने जो स्टेप करना है वो फिलिंग का स्टेप है, और मिक्स फिलिंग एक स्टेप होगा जिसमें पम्पकिन, शुगर, स्पाइसेस, सॉल्ट, एग्स और मिल्क को हम फिल करने के बाद उसको केक बेक करेंगे. और हमने केक बेक करना है, उसमें असेंबल हमने करना है क्रस्ट, ये था, और बाकी चीज़ें जो सारी थी वो फिलिंग थी. तो ये 2 डिफरेंट स्टेप्स हो गए. अब वाइल आ गया. आपको याद होगा हमने पिछले कुछ स्लाइड्स पहले हमने वाइल लूप पढ़ा था. यहाँ पे अब ये लूप की फॉर्म में आ जाएगा और ये बार बार उसको यहाँ से रीड करेगा एंड तक, जब तक कि हमारी कंडीशंस पूरी ना हो जाए. अब वाइल क्या चीज़ है, क्या कंडीशन है? कंडीशन ये है कि नाइफ इंसर्टेड डज नॉट कम आउट क्लीन, कि उस वक्त तक ये केक को बेक करता रहेगा कि जब तक कि नाइफ जो है वो बिल्कुल क्लीन होके बाहर ना निकल आए. और अगर जब तक ये नहीं आएगी, बाहर नहीं आएगी, ये साइकिल में रहेगा. जब तक अगर हम इंसर्ट करें नाइफ और नाइफ क्लीन बाहर ना आए, उस वक्त तक ये वाइल लूप चलता रहेगा. उसके बाद क्या स्टेप होगा जी? बेक केक. और जब ये लूप ख़त्म हो जाएगा, बेक केक होगा, आउटपुट आपको यही मिलेगा और रिटर्न में केक. तो ये स्टेप वाइज एल्गोरिथम है केक बनाने का. तो इससे हमें अंदाज़ा होगा कि हम कोई भी स्टेप करें किसी भी प्रोसीजर में, तो जो स्टेप वाइज प्रोसीजर हैं वो इसके एल्गोरिथम होंगे. और ये बेसिकली सूडो एल्गोरिथम है. इसमें हमने कोई डिटेल और नहीं बताई कि फिलिंग हमने किस में करनी है, या हमने और बहुत सारी जो डिटेल्स हैं वो भी हम आगे देखेंगे. कोई डिटेल्स नहीं है. ये बहुत सिंपल सा एक एल्गोरिथम है और ये कंप्यूटर लैंग्वेज से डिफरेंट होता है.
جی اب یہ پروسیجر جو ہے یہ مکس فلنگ کا ہے. یہ ایک اس کے اندر ایک چھوٹا سب یونٹ ہے اس کا مکس فلنگ کا، جو ہم نے دیکھا تھا لاسٹ سلائیڈ میں. مکس فلنگ میں ہم نے پمکن، شوگر، سالٹ، اسپائسز، ایگ اور ملک کو ایڈ کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر ہم نے کرسٹ اس میں ایڈ کی تھی. تو اب اس کا اسٹیپ بائی پروسیجر کیا ہے؟ باؤل لیں. کہاں سے لیں؟ کبڈ سے لیں. کیا ڈالیں اس کے اندر؟ پٹ کیا کریں؟ پمکن اس کے اندر، باؤل کے اندر. پھر کیا ایڈ کریں؟ شوگر باؤل کے اندر. پھر کیا ایڈ کریں؟ سالٹ باؤل. اسپائسز باؤل کے اندر. سٹر کریں باؤل کو، ان سب چیزیں ڈال کے سٹر کریں. اس کے بعد ایگز ڈالیں باؤل کے اندر، ملک ڈالیں باؤل میں، پھر سٹر کریں باؤل کو. اب کیا ہوگا جی؟ فلنگ کنٹینٹس آف باؤل، جو کنٹینٹس آف باؤل ہوگی وہ آپ کی فلنگ بن گئی ہے. ریٹرن فلنگ، آپ کو فلنگ مل جائے گی. یہ اس کا ایک چھوٹا سوڈو کوڈ ہے جو کہ ہم نے ایک مین سوڈو کوڈ کے اندر سے یہ پہلے کرنا ہے. جی ابھی ہم نے دیکھا کہ ہم نے کیک بنانے کی جو پمکن کیک کی ریسیپی ہم نے تھرو الگوریتھم بنانے کی کوشش کی ہے، اور اس میں ہم نے یہی دیکھا ہے کہ ایک مین الگوریتھم تھا، اور اس میں ہم نے دیکھا مکس فلنگ جو ہے وہ ایک اس کا پارٹ تھا. جب وہ مکس فلنگ جب اینڈ ہوا اس کے آخر میں لکھا ہوا تھا ریٹرن، اور ریٹرن جو ہے واپس آ کے وہ کیک کی ریسیپی میں انٹر ہو گیا. اور جو ہی یہ مکس فل پورا ہوگا کیک بننا شروع ہو جائے گا، اور کیک اس وقت تک بنے گا جب تک ہم نے وہ کنڈیشن وائل لوپ کی سیٹ کی تھی، کہ جب تک ہم اس کی کنڈیشن تھی کہ جب تک نائف انسرٹ کریں اور ساتھ آتا رہے اس کے لگا ہوا کوئی بھی مٹیریل، تو یہ اس وقت تک وائل لوپ کے اندر کیک ہیٹ میں رہے گا. اور جو ہی وہ نائف جو ہے کلین باہر آئے گی تو یہ لوپ پورا ہو جائے گا اور کیک بن جائے گا، اور جس نے آرڈر کیا ہی بن جائے گا. کمپیوٹر صرف ریسیپی بتا سکتا ہے، بنا نہیں سکتا. اگر ہم نے کوئی اس ریسیپی کو ایکچوئل فارم دینی ہے تو ڈیفینیٹلی ہمیں کوئی ایسی مشین کچن میں فٹ کرنی پڑے گی کہ جس کے اندر یہ ساری انسٹرکشن ہم فل کریں اور وہ اس کو فلفل کرے. اور پھر ہمیں اس میں بہت ساری اور مزید انسٹرکشن دینی پڑیں گی کہ باؤل ہم کس قسم کا یوز کریں فل کرنے کے لیے، اس کو مکسنگ جو ہے وہ ہم کتنی دیر میں کریں، اور یہ ساری انسٹرکشن ہمیں دینے کے بعد ہم پھر اس کو ایکچولی کیک کو کوک کر سکیں گے. تو سمپل مقصد یہ تھا کہ سوڈو کوڈ بہت سمپل لینگویج ہوتی ہے، اور کمپیوٹر پروگرام کی لینگویج جو ہے وہ بہت ڈیٹیل میں ہوتی ہے.